أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد لا سيما على بقية الله الأعظم روحي وأرواح المؤمنين لتراب مقدمه الفدا. قابل احترام سامعین و ناظرین, غیبت کے موضوع پر گفتگو چل رہی ہے. بیان ہو رہا تھا کہ غیبت کے حوالے سے معصومین علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا ارشاد فرمایا, غیبت میں کس طریقے سے انسان اپنے عقیدے کی حفاظت کرے. امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام سے حدیث ہے, خاص طور سے غیبت کے حوالے سے اشارہ کر کے نکل جائیں گے ہم تاکہ آگے اہم ترین حدیث جو نبی کریم سے ہے اس کو بیان کر سکیں. میرے چوتھے امام ارشاد فرماتے ہیں, کمال الدین و تمام النعمہ میں حدیث موجود ہے کہ ان للقائم منا غیبتین احداہما اطول من الاخرى, ہمارے بیٹے جو قیام کریں گے امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام ان کی دو غیبتیں ہیں, ایک غیبت دوسری غیبت سے طویل ترین ہوگی. جب ایک غیبت دوسری غیبت سے طویل ترین ہوگی تو یہیں سے دو تقسیمیں ہو جائیں گی, ایک غیبت صغرا اور ایک غیبت کبرا. ہم غیبت کبرا کے دور میں زندگی گزار رہے ہیں. البتہ یہ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ کب یہ غیبت کا دور ختم ہوگا. احادیث میں واضح طور سے بیان ہوا, الکافی میں بہت ساری احادیث اس موضوع پر موجود ہیں, کذب الوقاتون, وقت کو معین کرنے والے لوگ جھوٹے ہیں کہ اب غیبت تمام ہو جائے گی, اب امام کا ظہور ہوگا, جھوٹے ہیں. اس طریقے کی باتوں کی طرف توجہ نہیں کی جائے گی. تو جب جھوٹے ہیں لوگ, کوئی وقت بیان نہیں ہوا روایات احادیث میں, تو ہمارا کیا فریضہ ہے؟ ہم اس غیبت کے دور میں کیسے اپنے ادیان کو, لوگوں کے جب ادیان خراب ہو رہے ہوں گے, دین خراب ہو رہے ہوں گے, اپنے دین کو محفوظ رکھیں گے؟ کیوں؟ کیونکہ یہ وہ دور ہوگا کہ نبی نے فرمایا تھا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ نے, کہ یہ وہ دور ہوگا کہ جس میں لوگوں کے دین خراب ہو رہے ہوں گے, لوگ گمراہ ہو رہے ہوں گے, غیبت کے دور میں بہت سارے فتنے ہوں گے. ایک حدیث تبرکن پیش کریں گے, نبی ثقلین نے کیا فرمایا, المہدی منی, مہدی مجھ سے ہیں علیہ الصلاۃ والسلام, مجھ سے ہیں. آگے کیا جملہ کہا, اسمہ و اسمی و کنیتہ و کنیتی واحد, میرا نام ان کا نام, میری کنیت ان کی کنیت ایک ہی ہے. اشبہ الناس خلقا و خلقا بی, لوگوں میں اخلاق کے لحاظ سے اور خلقت کے لحاظ سے سب سے زیادہ شباہت مجھ نبی سے رکھنے والی شخصیت امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام ہوں گے, نبی فرما رہے ہیں. اگلا جملہ جو اہم جملہ ہے, تکون لہ غیبہ, امام علیہ السلام کی غیبت ہوگی, اور صرف غیبت نہیں ہوگی, تکون لہ غیبتن و حیرتن, حیرت میں پڑنے والی, حیرت میں ڈالنے والی غیبت ہوگی. کیسی حیرت میں ڈالنے والی غیبت ہوگی؟ نبی کا جملہ, حتی یضل الخلق عن ادیانہم, یہاں تک کہ پوری مخلوق, بہت سارے لوگ دین سے پھر جائیں گے, گمراہ ہو جائیں گے. جب دین سے گمراہ ہو جائیں گے تو کیا ذمہ داری بنتی ہے؟ ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ کس طریقے سے انسان دین پہ قائم رہے, کہ اپنے معرفت میں اضافہ کرے. کیسے اضافہ کرے؟ زیادہ سے زیادہ امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے انسان اسٹڈی کرے, بیان کرے, احادیث کا مطالعہ کرے, ذکر امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام زیادہ سے زیادہ کرے, تاکہ اپنی نسلوں میں آنے والے شبہات کو ختم کیا جا سکے. نبی نے فرمایا ہے, حتی یضل الخلق عن ادیانہم, مخلوق اپنے دین سے گمراہ ہونے لگے گی. جب گمراہ ہونے لگے گی, جب بہت سارے لوگ گمراہ ہونے لگیں گے, تو پھر فعند ذلك یخرج کالنجم الثاقب کالشہاب الثاقب, اس وقت ظاہر ہوں گے
اور نکلیں گے امام مہدی علیہ السلام اس روشن ستارے کی مانند کہ جو پوری دنیا کو پرنور کر دے گا. یملأ الارض عجلا وقسطا كما ملئت ظلما وجورا. اس وقت امام علیہ السلام پوری زمین کو عدل و انصاف سے ایسے بھر دیں گے جیسے ظلم و جور سے بھری ہوئی تھی. پروردگار امام علیہ السلام کی غیبت میں تمام مؤمنین و مؤمنات کو ثابت قدم رہنے کی توفیق عنایت فرمائے. انشاءاللہ اسی موضوع پر آنے والے دروس میں اور بھی کچھ احادیث و روایات بیان ہوں گی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ. I'm not afraid.